ایس یو پی تعلقہ سیون کی سیکرٹری جنرل آزاد منصور چنہ کی گرفتاری کے خلاف کارکنوں کا احتجاجی مظاہرہ، سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے کارکنان کا سیون اور بھان سعید آباد میں الگ الگ احتجاج، سیون میں احتجاجی مظاہرے کی قیادت ضلع صدر دریا خان لغاری اور تعلقہ صدر علی اصغر سولنگی کر رہے تھے۔ بھان سعید آباد میں احتجاج کی قیادت سہیل بروڑ نے کی۔ ایس یو پی تعلقہ رہنما آزاد منصور چنہ پر جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ مظاہرین آزاد منصور چنہ کو ہراساں کیا جا رہا ہے اور سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ آزاد منصور چنہ نے سیون میں قبضہ مافیا کے خلاف آواز اٹھائی تو ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ آئی جی کلیم امام، ڈی جی رینجر سندھ اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے معاملے کا نوٹس لے کر انصاف فراہم کریں، ایس یو پی رہنماؤں کا مطالبہ۔ رپورٹر رانجن سولنگی، پاور پلس نیوز سیون۔